Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Dear students, Assalamu alaikum and welcome back to our plant systematics, anatomy and development class. In the previous video, we finished the primary and secondary structure of root. And from now on, in a few videos or a series of videos, we are going to discuss the structure of stem, primary and secondary structure of stem, and the primary structure in monocot, dicot, and the secondary structure in dicot, secondary growth, and so on. So the stem primary structure. अब स्टेम में हम डाइकाट और मोनोकाट स्टेम दोनों की बात करेंगे, जबकि हमने रूट में इसका जिक्र नहीं किया। तो डाइकाट स्टेम और मोनोकाट स्टेम, अब हम स्टार्ट जो है वो लेते हैं डाइकाट स्टेम से। तो ऊपर आपको नज़र आ रहा है डाइकाट स्टेम प्राइमरी स्ट्रक्चर। तो पहले हम प्राइमरी स्ट्रक्चर देखेंगे और फिर उसके बाद इंशाल्लाह इसका सेकेंडरी स्ट्रक्चर देखेंगे। पहले प्राइमरी स्ट्रक्चर डाइकाट, फिर प्राइमरी स्ट्रक्चर मोनोकाट स्टेम और उसके बाद फिर सेकेंडरी स्ट्रक्चर। अब यहाँ पे आपको बता रहे हैं कि जो डाइकाट स्टेम है, अगर उसके तमाम जितने भी उसमें टिश्यूज़ या रीजन्स या पार्ट्स पाए जाते हैं, अगर उनको हम ग्रुप्स में तकसीम करें तो वो 3 उसके मेजर रीजन्स बन जाते हैं, और वो हैं एपिडर्मिस, उसके बाद कॉर्टेक्स और स्टील। स्टील का लफ्ज़ पहले भी आ रहा है, ये वो लोहे वाला स्टील नहीं है, ये आमतौर पे वेस्कुलर सिलेंडर के मानों में, जिसमें बाज़-औक़ात हम एंडोडर्मिस और पेरिसाइकिल को भी साथ शामिल आमतौर पे कर देते हैं, वरना स्टील जो है वो ज़्यादातर वेस्कुलर टिश्यू के मानों में ही इस्तेमाल होता है, लेकिन बहरहाल ये टिश्यू भी बाज़-औक़ात उसके साथ इंक्लूडेड होते हैं। तो एपिडर्मिस, कॉर्टेक्स और स्टील, अब हमने इनकी डिटेल में ज़्यादा नहीं जाना, क्योंकि ये सारे टिश्यूज़ जो है वो पीछे हम टिश्यू सिस्टम्स में पढ़ चुके हैं। तो ये एक डायग्राम है आपके सामने स्टेम का जनरल स्ट्रक्चर, और दिस इज़ डाइकाट। ये डाइकाट स्टेम है, ये उसका टीएस है, और दिस इज़ पोर्शन ऑफ टीएस ऑफ ए डाइकाट स्टेम, टीएस ऑफ ए डाइकाट स्टेम। तो ये एक सनफ्लावर के स्टेम का टीएस है। तो इसमें आपको मुख्तलिफ स्ट्रक्चर जो है वो नज़र आएंगे, जिनका हमने अभी जिक्र किया। ये 3 डिस्टिंक्ट रीजन्स में आपको नज़र आता है। तो ये पहला रीजन है, ऊपर वाला ये आपको नज़र आ रहा है, ये वाला। सो दिस इज़ यहाँ से जो शुरू हो रहा है ये वाला, तो दिस इज़ एपिडर्मिस, ये एपिडर्मिस है, और ये उसके साथ ट्राइकोम्स वगैरह हैं। फिर उसके बाद नीचे जब आप आते हैं तो यू गेट कॉर्टेक्स। तो ये जो एरिया है ये वाला, दिस इज़ कॉर्टेक्स, ये अब कॉर्टेक्स नज़र आता है। और उसके बाद फिर नीचे ये जो है दिस इज़ स्टील। अब इसमें ये आपको एक वेस्कुलर बंडल नज़र आ रहा है, ये आपको दूसरा वेस्कुलर बंडल नज़र आ रहा है, और सेंटर में आपको जो है वो क्या है, पिथ नज़र आ रही है। अब इसमें एपिडर्मिस क्या होती है वो हम पढ़ चुके हैं। ये हम यंग स्टेम की बात कर रहे हैं, अभी इसमें सेकेंडरी ग्रोथ जो है वो स्टार्ट नहीं हुई। तो ये इसकी एपिडर्मिस है। मोस्टली इट इज़ सिंगल लेयर ऑफ सेल, सिंगल लेयर्ड होती है। इसके साथ आप देख रहे हैं इसके ये मल्टी सेलुलर एपिडर्मल हेयर्स हैं या ट्राइकोम्स वगैरह हैं। और उसके बाद अंदर जो और एपिडर्मिस क्यूटिनाइज्ड होती है, इसके ऊपर क्यूटिकल होती है या ऐसी प्रोटेक्टिव कवरिंग होती है, जिससे वाटर लॉस स्टेम में कम से कम होता है। फिर उसके बाद आपको ये सेवरल लेयर्ड कॉर्टेक्स नज़र आ रही है, आप देख रहे हैं। तो कॉर्टेक्स पे जो है आपको इसमें पैरेन्काइमा भी नज़र आ रहा है, और इसमें कोलेनकाइमा और पैरेन्काइमा। तो ये जो नीचे वाले सेल्स हैं ये वाले, तो ये पैरेन्काइमेटल सेल्स हैं। आपको बड़ी क्लियर इसमें इंटरसेलुलर स्पेसेस भी नज़र आ रही हैं, देखिए ये इंटरसेलुलर स्पेसेस हैं। ये ऊपर वाले सेल आपको थिक वॉल नज़र आ रहे हैं एट द कॉर्नर। ये जो ब्लैक आपको इसमें नज़र आ रहा है, ये ब्लैकिश स्याही जो नज़र आ रही है, दिस इज़ थिकनिंग ऑफ द वॉल। तो ये इरेगुलर थिकनिंग है। तो ये ऊपर वाले ये जो 3-4 लेयर्स हैं, दिस इज़ कोलेनकाइमा, ये आपको कोलेनकाइमा नज़र आ रहा है, उसके नीचे पैरेन्काइमा है, और ये आपको एंडोडर्मिस नज़र आ रही है, ये वाली, दिस इज़ एंडोडर्मिस। तो कॉर्टेक्स इसमें पैरेन्काइमा भी होता है, उसमें कोलेनकाइमा भी होता है। ग्रीन स्टेम में फिर जब कॉर्टेक्स होती है उसमें क्लोरोप्लास्ट भी पाई जाती हैं, एंड दे कैन आल्सो सिंथेसाइज फूड।
فوٹوسنتھسس بھی اس کے اندر ہو سکتی ہے. تو یہ اس کا جو ریجنز تھے، باہر والا ایپیڈرمس تھا، دوسرے نمبر پہ کارٹیکس ہے. اب اس کے اندر آپ دیکھ رہے ہیں کہ اینڈوڈرمس آ جاتی ہے، سنگل لیئرڈ آف سیل ہے، اور اس کے بعد آپ کو یہ جو نظر آ رہا ہے دس از پیری سائیکل، اینڈوڈرمس کے اندر اور فلوئم کے اوپر. تو یہ جو ایریا ہے دس از پیری سائیکل. اٹ از کوائٹ تھک والڈ، یہ اسکرین کا میٹس ہے. اور پیری سائیکل جو ہے وہ اسٹیم میں، چونکہ یہ اسٹیم ہے تو روٹ فارمیشن یہ اس قسم کے اسٹرکچر اس میں نہیں ہوتے، لیکن اگر ایڈونٹیشیس روٹس ہوں تو وہ یہاں سے انیشیلائز یا انیشیٹ ہو سکتے ہیں. تو یہ پیرنکائما، یہ ہے اسکلیرنکائما ہے پیری سائیکل کا. تو پیری سائیکل کیا ہوتا ہے اس کے بارے میں ہم پیچھے پڑھ چکے ہیں، وہاں پہ اس کو آپ ڈیٹیل سے دیکھیں. تو ایپیڈرمس، اس کے بعد یہ جو ہے کارٹیکس، اس کے بعد یہ اینڈوڈرمس، اور پھر اس کے بعد یہ جو ہے پیری سائیکل. پیری سائیکل کے نیچے یہ جو ایریا ہے دس از دی ویسکولر بنڈل، یہ آپ کو نظر آ رہا ہے دس از ویسکولر بنڈل. بعض اوقات ہم اس کو بھی اسٹیل میں لے لیتے ہیں دونوں کو، لیکن جو پیور ویسکولر بنڈل ہے جس میں کنڈکٹنگ ٹیشو ہونے چاہیے تو وہ یہ ہے. یہ آپ کا فلوئم ہے، یہ آپ کا زائلم ہے، اور یہ جو بیچ میں ہے کیمبیم ہے. تو یہ اوپن ہو جائے گا. زائلم اور کیمبیم کے بیچ میں کیا چیز ہے؟ وی ہیو کیمبیم. تو یہ کیمبیم کی لیئرز ہیں، دس از کیمبیم ٹیشو. تو یہ اس ویسکولر بنڈل کا یہ ہے فلوئم، اس کے بیچ میں کیمبیم ہے، اور پھر اس کے نیچے کیا ہے زائلم. یہ جو موٹے موٹے آپ کو نظر آ رہے ہیں دائرے قسم کے، یہ ایمٹی اسپیسز ٹائپ، دیز آر ایکچولی ویسلز، زائلم ویسلز. اب ظاہر ہے اس میں آپ کو انڈیویجول ایک ایک ٹیشو نظر نہیں آئے گا، یہ اس کا ٹی ایس ہے، لیکن بہرحال یو گیٹ دی آئیڈیا کہ اس کے اندر یہ کیا چیز پائی جاتی ہے. تو یہ نیچے چھوٹے چھوٹے فلوئم ہیں، یہ ساری زائلم ہے جو کہ عام طور پہ پروٹو زائلم ہوتا ہے. اوپر والے جو ہے لکھے ہوئے یہاں پہ میٹا زائلم، اور اس کے اندر پیرنکائما میں پایا جاتا ہے، کیونکہ ہم نے پڑھا تھا کہ جو زائلم ہے یہ کمپلیکس ٹیشو ہے، فلوئم بھی کمپلیکس ٹیشو ہے. تو اس میں آپ کو ملیں گے دونوں چیزیں، اس میں پیرنکائما بھی ملے گا، اس کے کنڈکٹنگ سیلز بھی ملیں گے، اور چیزیں بھی اس کے اندر، فائبرز وغیرہ وہ ساری چیزیں پائی جاتی ہیں. تو ڈفرینٹ کائنڈز آف ٹیشو جو ہے وہ اس کے اندر ملیں گے. تو یہ ہو گیا اس کا اسٹیم کا، یہ 3 ریجنز ہو گئے. پھر ہم اس کو دیکھ لیتے ہیں. دس از ایپیڈرمس، دس از کارٹیکس، اور اس کو جو ہم اسٹیل کہہ لیتے ہیں، اور پھر سینٹر میں پتھ آ جاتا ہے، اس کو بھی ہم اس کے ساتھ شامل کر لیتے ہیں. تو سینٹرل ریجن پتھ ہے، اس کے بارے میں ہم پیچھے پڑھ چکے ہیں. پیرنکائمیٹس ٹیشو ہوتا ہے، اسٹوریج کے کام آتا ہے عام طور پہ، اور دوسری بات ہے اس کے بارے میں ہم نے ڈیٹیل سے پیچھے پڑھی ہیں. تو یہ آپ کے سامنے اس ڈائیگرام میں ہم نے دیکھ لیا دی پرائمری اسٹرکچر آف ڈائیکارٹ اسٹیم. تو اس میں جو ویسکولر بنڈلز ہیں دے آر اوپن بیکاز دے کنٹین کیمبیم ان بٹوین فلوئم اینڈ زائلم. تو یہ 2 ویسکولر بنڈلز آپ کے سامنے ہیں جو کہ انکمپلیٹ ہے، یعنی باقی یہاں پہ کمپلیٹ ہو جائے گا، اس کا کچھ حصہ ادھر ہوگا تو دے ول بیکم کمپلیٹ. اور پتھ اس کے اندر پائی جاتی ہے. اب آپ کو یہ پیرنکائما ملے گا ان بٹوین دا زائلم یا ویسکولر بنڈلز، جس کو ہم عام طور پہ زائلم رے کہتے ہیں، یا میڈلری ریز، اگر آپ کو یاد ہو پیچھے ہم نے پڑھا تھا. تو یہ وہ ریز ہیں جن میں یہ والے جو سیلز ہوتے ہیں یہ میرسٹیمیٹک بن جاتے ہیں، اور پھر یہ اس کیمبیم کو آپس میں ملا دیتے ہیں، جیسے ہم نے روٹ میں پڑھا تھا. تو پھر کیمبیم ایک کنٹینیوس رنگ بن جاتا ہے. ادھر جو ویسکولر بنڈل ختم ہوگا، اس کے بیچ میں جو ریز سیلز ہوں گے تو وہ اس کیمبیم کے ساتھ مل جائیں گے، اس طرح اس کے ساتھ. تو یہ سارے بیچ والے جو یہ ریز ہوتے ہیں، یہ اسٹیم میں اس طرح ہوتا ہے کہ یہ ویسکولر بنڈلز ہیں سپوز. تو یہ اس کا کیمبیم ہے. تو کیمبیم، اس کو ہم فیسیکولر کیمبیم کہتے ہیں، اب اس کا ذکر آگے آئے گا سیکنڈری گروتھ میں. تو یہ بیچ والا جو سیلز ہوتے ہیں یہ ریز جو ہیں، دیز آر ریز، یہ میڈلری ریز ہیں. یہ بعد میں میرسٹیمیٹک بن جاتے ہیں اور یہ کیمبیم رنگ کے ساتھ مل جاتے ہیں. تو اس طریقے سے یہ جو کیمبیم ہے اٹ فارمز اے کمپلیٹ رنگ. جب سیکنڈری گروتھ شروع ہوتی ہے تو پھر اس میں یہ جب سیکنڈری گروتھ ہوگی تو آہستہ آہستہ یہ جو سارے ٹیشوز ہیں، پرائمری ٹیشوز، یہ بھی اور یہ باہر والے بھی، دے ود دا پیسیج آف ٹائم گیٹ آبلیٹریٹڈ، کرش ہو جاتے ہیں، ختم ہو جاتے ہیں، اور ان کی جگہ سیکنڈری ٹیشو جو ہے وہ لے لیتا ہے. تو یہ تھا پرائمری اسٹرکچر آف ڈائیکارٹ اسٹیم. اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ ہم پرائمری اسٹرکچر آف دی مونوکارٹ اسٹیم دیکھیں گے. تھینکس فار واچنگ اینڈ سی یو ان دا نیکسٹ ویڈیو.